ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کندکوٹ میں خبر ڈیندا ہلوں تا کندکوٹ میں نوجوان اغوا مغوین جو تعداد چھ تھی ویو کندکوٹ میں انا جو منڈی برساں ٹریکٹر جی گیریج تے کم کندڑ احسان نندوانی دھاڑیلن ہتھا اغوا احسان نندوانی ٹریکٹر گیریج میں میکینک ہو جن کے بد ڈیں اگ نامعلوم موٹر سائیکل سوار دھوکے سا ٹریکٹر ٹھہرائن لائے وٹھی ویا جن جو ان وقت تائیں کو بھی پتو نہ پیجی سکیو وارسن پاراں اغوا جو شک ظاہر کرن بعد تھانے پہنچی کیس داخل کرائے ویو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com